हारून साहब, इस पूरे तर्जिए में आपने बलूचिस्तान के बारे में नहीं बताया। जाम कमाल साहब का क्या बनेगा? कॉन्फिडेंट हैं या फिर उनको लगता है कि 12 लोगों का इस्तीफा उनको घर पहुंचा देगा? आपने पूछा मुझे, आपने नहीं बताया। मैं आप तर्जिए में आपने पूछे तो मैं बताऊं। देखिए, अब तक तो ख्याल ये था कि वो जा रहे हैं, अब मेरे पास खबर कोई नहीं है, लेकिन उनकी बॉडी लैंग्वेज कुछ और कह रही है। जिस तरह उन्होंने इस्तीफे मंजूर किए और जिस तरह वो डट गए हैं, वैसे तो वो स्पोर्ट्स मैन हैं चूँकि बेसिकली, तो चेहरे पे तो उनके ताजगी रहती है, खेल कूद करने वाले, वर्जिश करने वाले आदमी हैं। लेकिन आज उनकी जो बॉडी लैंग्वेज कह रही है कि उनका बचने का इम्कान है। मैंने इस पर गौर किया कि इसके चेहरे पे आंखों में रोशनी क्यों है। अगर ये आदमी चला गया, देखिए उसमें कोई करप्शन का इल्ज़ाम नहीं है, कोई छोटा सा भी नहीं। जब मैं पूछता हूँ उनके मुखालिफिन से, वो कहते हैं ये भी कहानियाँ आएंगी। मैंने कहा ऐसे नहीं होता। 3 साल एक आदमी ने हुकूमत की हो, मतलब सनाउल्लाह ज़हरी चीफ मिनिस्टर थे, तो मुझे जिम्मेदार अब लोगों ने वहाँ कहा जो मामला चला रहे थे कि 1 करोड़ रुपये का तो पानी बेचता है, ये यानी हुकूमत बेचती है, सनाउल्लाह ज़हरी ज़ाती तौर पे नहीं। गवादर में तो पानी नहीं था। स्कैंडल तो अगर है तो सामने आ जाता। अब तक मसला क्या है? वो कहते हैं जी जो आता है उसकी बगल में होती 4 फाइलें, कुछ अपॉइंटमेंट्स, कुछ ट्रांसफर्स, कुछ ठेके, और 45 मिनट से पहले कोई उठता नहीं। ये वहाँ का कल्चर है बलूचिस्तान का। वो कराची में परवान चढ़े हैं, बैरून मुल्क पढ़े, तालीम हासिल की है। फिर ये देखिए उसका एक बड़ा कंट्रीब्यूशन है। लसबेला वाज द फर्स्ट स्टेट जिसने पाकिस्तान के साथ इलाक़ का ऐलान किया था। उसका दूसरों को फॉलो करना पड़ा। खान अफ़ तो नहीं करना चाहते थे, सही। तो फाइनली कुछ ताकत इस्तेमाल करनी पड़ी थी। लोग चाहते थे, खानी नहीं चाहते थे। कुछ कबायली सरदारों ने अकबर बुट्टी समेत हमायत की थी। अकबर बुट्टी उस वक्त भी सरदार थे, ही वॉज वेरी यंग, लेकिन सरदार वो थे। वालिद उनके फौत हो गए थे। तो अगर ये आदमी चला गया, अदम इस्तेहकाम होगा। और अगर अपोजिशन की मदद से हुकूमत बनी तो वो कौन सी हुकूमत होगी? वो अपोजिशन जब चाहे उसके पाँव के नीचे से ज़मीन खींच लेगी। तो मेरा ये ख्याल है कि ये मेरा अंदाज़ा है, मेरे पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है कि आखिरी वक्त में बाप के वालिदैन समझाने की कोशिश करें। हाँ, लेकिन वैसे वो कह रहे हैं कि बाप के अक्सर बच्चे मेरे साथ ही हैं। नहीं, वो देखिए ये बात तो दावे तो सब किया कर दो। क्रिकेट टीम में खेलती हैं, दोनों दावे करते हैं कि उड़ा कर रख देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। गाने नहीं चल रहे जो टेलीविजन पे चल रहे कि पाकिस्तानी जीतेंगे और क्या क्या क्या, ऐसे अजीबो गरीब, और फिर हार के आ जाते हैं। लेकिन इस दफ़ा क्रिकेट में ये नहीं होगा। क्या होगा इस दफ़ा क्रिकेट में? जब बड़ा सख्त मुकाबला होगा। पाकिस्तान की टीम नंबर 3 है, वो नंबर 2 है, ठीक है ना जी। तो ये कितनी अजीब बात है। फिर क्रिकेट पे बात करते हैं तो ठीक है। लेकिन हारून साहब, आखिरी वक्त और आखिरी सांसें तो आवाम भी ले रही है महंगाई की वजह से। महंगाई भी देखिए ना, बिजली फिर महंगी हो गई है। देखिए महंगाई के मामले को एक दफ़ा समझ लें। एक है हुकूमत की नासमझी के मामलात, मसलन गल्ला मंडियों पे कंट्रोल, मिडल मैन का प्रॉफिट कम किया जाए, मैजिस्ट्रेट्स मुकर्रर किए जाएं, सिविल सर्विस को ठीक किया जाए। तो पहले दिन से नहीं कर सके, वो एक फैक्टर है। लेकिन पेट्रोल जब $40 से $83 का हो गया, फी बैरल तक पहुंच गया है। फी बैरल इतना ही हो गया हुआ है। 80 तो परसों था है जी। अच्छा, डॉलर जा रहा है अफगानिस्तान, उसको रोकना आसान तो नहीं है ना। तो वो फ्रूट के ट्रक में किसी 300 क्रेट हैं, उसमें किसी एक क्रेट में $10,000 रखे हुए हैं, $50,000। आसान तो नहीं, पहले डॉलर वहां से आता था। अच्छा, फिर ये कमोडिटी सब महंगी हो गई हैं। वो तो देखे ना, वज़ीर आज़म ने पढ़ के सुना है, यानी 3 गुना के करीब बढ़ गया कुकिंग ऑयल जी। गंदम को 37% बढ़ गई है। पेट्रोल का आपको बता दिया, बाकी कमोडिटीज भी बढ़ गई हैं। आप जो कुछ बेचते हैं उसकी प्राइसेस नहीं बढ़ी हैं, सवाए कपड़े के। कपड़े से कुछ आमदन ज़्यादा हो जाएगी, पाकिस्तान की होम टेक्सटाइल अच्छी है। एक फैक्टर तो ये है, बुनियादी फैक्टर तो ये है। फ्यूल का देखें ना जी, लोग शोर मचा रहे हैं। लोग तो महंगाई पे बिल बिलाएंगे, उनका हक है। लेकिन हुकूमत पहले ही गर्दिशी करता है 2500 अरब का। बिजली की चोरी रोक नहीं सकते। पुलिस इस काबिल, पुलिस को तो इम्प्रूव किया ही नहीं है। किसी ने भी नहीं किया। इनसे बड़ी उम्मीदें थी, उन्होंने भी नहीं किया। महंगाई में ये हैं अवामल। बाकी ये है कि वो कुछ सब्सिडी, जितनी टारगेटेड सब्सिडी देनी चाहिए। मेरा ज़ाती ख्याल है द टाइम हैज़ कम
جو تاریخ میں بعد وقت آتے ہیں، راشن کارڈ جاری کرنے چاہیے، اس کے لیے بہت کیئرفلی افسروں کا انتخاب کرنا چاہیے، سوائے فوج کے اور کہیں وہ افسر نہیں ہیں کہ جن کو اکاؤنٹیبلٹی کا ہو، یعنی ہر ٹیم میں ایک فوجی ہو جو رپورٹ بھیجے، کوئی ڈر خوف ہو. جو بالکل غریب ہیں، ایک تو احساس پروگرام کے ذریعے مدد کر رہے ہیں، یہ قرضے دے رہے ہیں غیر سودی، کسانوں کو اگر غیر سودی قرضے دیں مجھے اندیشہ اس میں بہت ہے. کیا یہ جو مکانوں کے قرضے ہیں، میری معلومات یہ ہیں، آپ وزیر خزانہ صاحب سے پوچھ نہیں سکے، پوچھنا چاہیے تھا، 140 ارب روپے کے قرضے بینکوں والوں نے اپنے رشتہ داروں کو دیے ہیں، یعنی خود لے لیے، خود سے لیے. ٹھیک. تو وہ اس میں مانیٹرنگ بڑی سخت کرنی ہوگی، اور وہ خود نہ کریں، وہ اخوبت، الخدمت، اس طرح کی جو تنظیمیں ہیں قابل اعتماد ان کے ذریعے کریں، اس میں مانیٹرنگ کا سسٹم سخت ہونا چاہیے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ایگریکلچر میں بہتری کیسے آ سکتی ہے؟ کپاس کے حوالے سے ایگریکلچر میں تو کپاس میں آ گئی نا. جی. ایگریکلچر میں بہتری اس طرح آ سکتی ہے کہ فیلڈ میں لوگ جاتے تھے ایوب خان کے زمانے میں، زرعی یونیورسٹیوں کو اس قابل بنائیں، چینل شروع کریں، اس کو پراپر معلومات دیں، اس کو بتائیں کہ اگر فلاں دن کے بعد، اب مجھے نہیں ذہن میں نہیں 15 اکتوبر ہے 1 نومبر، اگر گندم بو گئے ہر ایک دن گزرنے پہ 1 کلو کم ہو جائے گی. اچھا. 1 من کی بجائے 39 کلو رہ جائے گی. ٹھیک. اس کو بتائیں کہ کہاں آلو کاشت، اس کو بتائیں کہ مٹی ٹیسٹ کرائے، سوائل ٹیسٹ کرائے، اس میں آلو اگ سکتا ہے زیادہ، اس میں گندم اگ سکتی ہے، اس میں چاول بہتر اگ سکتا ہے، اس میں کیا چیز ہے. دیکھیں چکوال میں تجربات ہو رہے ہیں. لوگ میرا مذاق اڑاتے تھے جب میں نے یہ مہم آج سے 23-35 سال پہلے شروع کی تھی کہ اولیو آئل کے درخت جب پیوند ہو سکتے ہیں. آج ہو رہے ہیں نا، آج ہو رہے ہیں. اس کو ایجوکیٹ کریں، کسان کو تعلیم دیں، تعلیم کے بغیر ترقی نہیں ہوتی. ٹھیک ہے. ہارون صاحب، کرکٹ اچھی خبریں ہیں؟ ساری خبریں اچھی ہیں. بات یہ ہے کہ کرکٹ کمیونٹی اٹھ کے کھڑی ہو گئی. پنجابی کی کہاوت آپ نے سنی ہے، مجھا مجھا دیا پیڑا، بھینس بھینس کی بہن ہوتی ہے. اب وہ اس کے اپنا آسٹریلیا کے، سری لنکا کے، اور اپنا وہ ہر جگہ کے کھلاڑی، حتیٰ کہ انگلینڈ کے کھلاڑیوں نے کہا تھے ہمیں تو پوچھا ہی نہیں. اب وہ یہ جو صاحب ہے وٹ مور کیا نام ہے، جی جی وٹ مور، اب وہ ہو گیا ونس مور. اچھا، اس نے کہا اس کا کرکٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے. میرے پاس ٹائم تھا نہیں تحقیق کرنے کا، میں زیادہ جانتا نہیں. یہ 2 وزراء اعظم کے ساتھ کام کر چکا ہے. اس کا مطلب ہے کہ کمپیٹنٹ، ادروائز کمپیٹنٹ آدمی ہے. میرا اندازہ یہ ہے کہ اس کو ڈیپ اسٹیٹ نے کہا. یہ ڈیپ اسٹیٹ کیا ہے؟ MI5 MI6. جب ڈیپ اسٹیٹ کہتے ہیں اس کا مطلب ہوتا ہے فوج یا ایجنسی. فوج تو خیر اس میں کیا، جانسن کے ساتھ آپ کو پتا ہے عمران خان کے تعلقات ہیں؟ بورس جانسن اور کوئی ہمارے محلے میں جو رہتا ہے اپنا ریلوے کا ڈپٹی کلیکٹر، اس کی تو نہیں بات نہیں کر رہا. بورس جانسن جو ہے اس نے بھی احتجاج، یہاں جو سفیر ہے وہ اپولوجیٹک تھا. کھلاڑیوں نے کہتے ہم سے تو پوچھا ہی نہیں. پاکستان کی لیکن وہاں جو دنیا کی کرکٹ کمیونٹی تھی انہوں نے احساس دلایا ان کو بھی، نیوزی لینڈ کو بھی، کہ تم نے بڑی جھک ماری ہے. اب نیوزی لینڈ والے کہتے ہیں ریشیڈول کہ چاچا جی سے آوانگے، فکر نہ کرو. یہ ویسے اچھا ریشیڈول کی جائے، چاچا جی سے آوانگے. ٹھیک ہے. اور برطانوی بھی کہتے ہیں. تو دوسرا یہ ہے وہ آ جائیں گے اور رمیز راجہ کا خواب پورا ہو جائے گا. کرکٹ بھی پھلے پھولے گی، پیسے بھی بہت آئیں گے، اور رمیز راجہ ویسے بھی کافی اچھلتے ہیں اور زیادہ اچھلیں گے، اور اچھلنے میں حق بجانے بھی ہوں گے. مصباح الحق چلا گیا. 1 منٹ اور زبردست، ایک میرے پاس منٹ ہے اور سوال بڑا امپورٹنٹ ہے. آپ نے کہا تھا آخر پہ مجھ سے ایک نسخہ پوچھنا ہے عمران خان صاحب سے متعلق، دوبارہ سے کوئی فارمولا، کوئی نسخہ آپ نے دینا ہے خان صاحب کے لیے، ذرا وہ دیتے پھر کلوزنگ پہ. ووٹنگ مشین، اوورسیز پاکستانیز کے ووٹ، انہیں موٹیویٹ کر لیں تو الیکشن جیت جائیں گے. اگر وہ 40 لاکھ ووٹوں میں سے 20 لاکھ ووٹ ڈلوا لیں تو جیت جائیں گے. لیکن کبھی کسی چیز کی اچھی پلان نے کبھی کی نہیں ہے. چلیے ٹھیک ہے، چند سیکنڈ. آزاد کشمیر کا زلزلہ ہارون صاحب آج بڑا، آزاد کشمیر کے زلزلے نے بہت ہی دکھ پہنچایا، بڑے گہرے زخم لگائے، لیکن ثابت کیا کہ ایک زندہ قوم ہے. 10,000 جتنی پنجاب حکومت نے، جو سب سے بڑی حکومت تھی، مدد کی، اتنی تنہا عمران خان فاؤنڈیشن نے کی تھی، جماعت اسلامی نے کی، جنرل حمید گل کے خاندان نے 10-15 کروڑ روپے کے عطیات جمع کیے. حالانکہ وہ ذاتی دوستوں سے کر سکتے تھے، کوئی NGO تو تھی نہیں. 12,000 یتیم بچے جماعت اسلامی کا ایک ادارہ ہے وہ پال رہا ہے.
اس نے ایک زندہ قوم ہونے کا ثبوت دیا. آج بلوچستان میں زلزلہ ہے اتفاق سے, تو اسی زندگی کا ثبوت دینے سب سے زیادہ کراچی والے ڈونیشن دیتے ہیں, پھر فیصل آباد لاہور کے لوگ دیتے ہیں. ہم سب ثابت کرتے ہیں. یہ دیکھیں مؤخات اللہ کے رسول کا قانون ہے, مؤخات. ہر کوئی ایک جو اٹھا سکتا ہے ایک خاندان کا بوجھ اٹھا لے. بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ آدم صاحب. لیکن فوج نے بڑا کام